بیجا خزانے سے کیا فائدہ خواب غفلت قابل ذکر قصہ ہے نمرود کا وہ بھی انکار کرتا تھا معبود کا اس کے بھیجے کو مچھر نے کھا کر کہا اس کے بھیجے اس کے بھیجے کو مچھر نے کھا کر کہا یوں بڑائی جتانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ ہم کو بھی ہم کو مولانا روح ہم کو نور الحق نے جو بلوا لیا جو مناسب تھا تم کو وہ سنوا دیا مولانا نوح حق نے جب بلوا لیا جو مناسب تھا تم کو وہ سنوا دیا آپ نے سن لیا گر عمل نہ کیا پھر تو سننے سنانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے عمر دیتے خواب غفلت میں سوئے ہوئے عمر عشرت بڑھانے